تمام لڑکے دیکھیں جے این یو کے آج کے اندر کا سارے تمام لڑکے تو میں نے ایک ہی بات بولا کہ آج ملواؤں گا اور ہر حال میں اسی لیے میں لے کر جہاں جہاں کہیں بھی میرے جلسے ہوئے اس کو ذکر کیا ہوں جی جی میں ہر مقام پر گیا ہوں چھاپ بھی رہا ہوں ہر مقام پر گیا ہوں اور جس دن پارلیمنٹ چلے گی ذکر کریں گے اس کا انشاءاللہ بالی گڑھ میں جا کے تنقید کیا تو آپ کو بلایا گیا وہاں پر لکھنؤ میں مطلب ملا ہی نہیں ہے بدمعاش مزاج میں ٹھیک ہے آپ کیا وہ تو فیک تھیوری ہے ڈی سی پی سے بات ہوئی تو وہ تو پلان کیا گیا تھا پہلے آٹو والے کو پکڑا پھر گارڈوں کا اسٹیٹمنٹ لیا کہ آٹو والے کو دیکھا جائے پھر آٹو والے کو قریب 25 دن بعد پکڑا پھر لیٹر پولیس نے